अरे ये क्या, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, ओह थैंक यू, बहुत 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 मुबारक। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू सर, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत। अस्सलाम वालेकुम। मेरा ये सफ़र जो तकरीबन 2 साल पहले शुरू हुआ था, जिसमें मैंने अपनी बातें आप सब लोगों के साथ शेयर करना शुरू की और फिर वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर फेसबुक और यूट्यूब के ज़रिए से आप तक पहुंची। आज उसमें एक लैंडमार्क हुआ है कि 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स यूट्यूब पे हो गए। और जब मैं सुबह सो के उठा तो हमारे बच्चों ने और टीम ने एक छोटी सी सेलिब्रेशन अरेंज की हुई थी, जो कि आपने यहाँ देखी। मैं सिर्फ ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि मुंह से एक बात निकालना बहुत आसान है, लेकिन उस बात की ज़िम्मेदारी लेना और फिर उसको इस तरीके से कहना कि उसमें आपकी नीयत जो है वो बिल्कुल सादिक रहे, नीयत बिल्कुल प्योर रहे, उसमें किसी किस्म का कोई और नमूद व नुमाइश का जज्बा ना हो, और उसका पर्पस सिर्फ यही हो कि किसी तरीके से जो ज़िंदगी में मैंने सीखा है मैं लोगों को इस नीयत से शेयर कर सकूं कि एक तहदीस बिन नेमत हो, अल्लाह के शुक्र करने की एक कैफियत हो, और मेरे इस तजुर्बे से अगर किसी को फ़ायदा पहुंच सकता हो तो उससे माशरे के अंदर एक पॉजिटिविटी डेवलप हो, सोच के अंदर एक मस्बत पना आए, और लोगों के जब मिजाज चेंज हों तो फिर आपस में उनकी एक मोहब्बत डेवलप हो और माशरा जो है रहने के लिए एक बेहतर जगह बने। तो ये इस नीयत को हर वक्त संभाल के रखना गुफ्तगू करते वक्त, ये काफ़ी ज़्यादा एक ज़िम्मेदारी का और मुश्किल काम है। तो इस सारे सफ़र के दौरान मुझे हमेशा यही फ़िक्र रही कि मेरे मुंह से कभी कोई ऐसी बात ना निकल जाए जो कि मैं दिल की गहराइयों से सच ना समझ रहा हूँ। मेरे मुंह से कोई ऐसी बात ना निकल जाए कि जो मैं जब निकालूँ तो मेरा वो मतलब ना हो, और मेरे मुंह से कोई ऐसी बात ना निकल जाए जिसका कोई नेगेटिव इम्पैक्ट हो। लेकिन बहरहाल ये सफ़र जारी है। मैंने अपनी टीम को यही बताया था कि 1 मिलियन इज़ जस्ट अ नंबर, इट्स जस्ट अ नंबर। जिस तरीके से एक माइलस्टोन पे लिखा होता है कि जी कराची इतनी दूर, लाहौर इतनी दूर, तो बस वो एक नंबर ही होता है, वरना तो ये एक सफ़र है जो कि चलता रहेगा और ये हमेशा का एक सफ़र है। बहरहाल मैं फिर भी इस सफ़र में जो मेरे साथी थे मैं सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। जो मेरी एक्चुअली सोशल मीडिया की टीम है, मिसबा बतूल, अब्दुल्ला, और इसके अलावा मेरा बेटा मोहम्मद जो भी कंप्यूटर साइंसेज़ में है वो भी उसमें हिस्सा डालता रहता है काफ़ी ज़्यादा, और आजकल तो काफ़ी उसमें हिस्सा डाल रहा है। और मेरे सारे दोस्त, मुझसे प्यार करने वाले, मोहब्बत करने वाले, और मेरी फैमिली, उन सब ने, मेरे बेटे हैं, तीनों बेटे यानी अहमद, उमर और मोहम्मद, मेरी बहू रमशा, और मेरी बेटी रिदा फातिमा, उसका हस्बैंड सलमान, मेरी बहन कमर इकबाल, जिसको हम कमर इकबाल जिसका नाम था वो कमर तारिक है, और मेरे और तमाम दोस्त अहबाब जो भी मेरे साथ हैं उन सब का मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। और इसके अलावा मेरे जो सुनने वाले हैं, सब्सक्राइबर्स, मैं आपका भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि अब मैं इसको एक और मरबूत तरीके से, ज़्यादा इफ़ेक्टिव तरीके से इस प्लेटफॉर्म को यूज़ करूँ, ताकि जितनी मेरी ज़िंदगी बच गई है उसके अंदर जो मैंने ज़िंदगी में सीखा है उसको मैं आप सबके सामने पेश कर सकूँ। तो मैं फिर आपको बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप मेरे साथ रहे। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम सर, आपके लिए एक छोटा सा गिफ्ट है ये, जिसमें आप जो लोग आपके करीबी हैं, आपके अपने हैं, उनके आपके बारे में जो ख़यालात हैं आप वो सुनेंगे, और आई होप आपको ये गिफ्ट पसंद आएगा। अस्सलाम वालेकुम। मेरे हस्बैंड बहुत अच्छे इंसान हैं और अल्लाह ताला ने उनको बहुत सारी खूबियों से नवाजा है, और यूट्यूब में लोग उनको बहुत शौक़ से देखते हैं। तो अल्लाह ताला ऐसे ही उनको और कामयाबियाँ दे। आमीन। Assalamu alaikum and congratulations, Bhaijan. This is a great milestone. I hope this channel continues and people will get benefit from it. Love you. अस्सलाम वालेकुम, कंग्रेचुलेशंस आप 1 मिलियन सब्सक्राइबर पे। आपको मेरे अब्बू दुनिया के सबसे अच्छे अब्बू हैं। हमेशा मुझे मोटिवेशन दी है, मुझे हर बुरे मुश्किल वक़्त में और हर बुरे टाइम में मेरा साथ दिया है, मुझे उससे बाहर निकाला है, और सबसे बड़ी इंस्पिरेशन है और दुनिया के बेस्ट फादर हैं। और मैनी कंग्रेचुलेशंस ऑन योर 1 मिलियन सब्सक्राइबर। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रिदा फातिमा है एंड आई हैपन टू बी द प्राउड डॉटर ऑफ डॉक्टर जावेद इकबाल,
who is a surgeon and who is also a motivational speaker. And recently we are celebrating his 1 million followers on Facebook and his YouTube channel. Congratulations Abu, بہت بہت آپ کو مبارک ہو. And I pray that you have all the good health and you keep conquering the peaks and touching the hearts with your experiences, knowledge and your impeccable wisdom. And I hope that one day we could be your reflection. Ameen. And congratulations again. اور آپ کی برتھ ڈے بھی آ رہی ہے تو ہیپی برتھ ڈے ان ایڈوانس. اینڈ وی آلسو مس یو ہیئر ان آئرلینڈ. ٹیک کیئر آف یور سیلف. جب سے ہوش سنبھالا ہے تو میں نے ایک چیز ابو میں بہت یہ نوٹس کی ہے، وہ یہ کہ آلدو ہی از اے موٹیویشنل اسپیکر، لیکن موٹیویشنل اسپیکر کے علاوہ جو سب سے بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ وہ لرنر بہت ہیں. وہ ہر وقت کچھ نہ کچھ پڑھتے رہتے ہیں، چاہے وہ کوئی ان کے میڈیکل پروفیشنل سے ریلیٹڈ ہے یا کوئی دنیاوی چیز یا کوئی بھی کسی طرح کا بھی ٹاپک ہو، تو ہی ہیز آل آف دی نالج. اور دنیا میں میرے حساب سے 2 لوگ ہوتے ہیں جو کامیاب ہوتے ہیں. ایک وہ ہوتے ہیں جو محنت کر کے کرتے ہیں، یعنی کنٹینیوس نمبر آف آور اسٹڈنگ اور محنت کر کے دھکے کھا کے. دوسرے وہ ہوتے ہیں جو کہ گاڈ گفٹیڈ ہوتے ہیں، جن کو خدا تعالیٰ صلاحیت ہوتی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابو جو ہیں وہ یہ 3rd کیٹیگری میں آتے ہیں کہ ہارڈ ورکر بھی ہیں اور گاڈ گفٹیڈ بھی ہیں. تو بہت ہی خوشی کی بات ہے. کنگریچولیشنز ونس اگین. ابو آپ کو بہت بہت مبارک ہو آپ کے 1 ملین فالوورس پر. اینڈ یو ڈیزرو دس سکسیس. اینڈ آئی جسٹ وانٹ یو ٹو نو کہ آپ دنیا کے سب سے اچھے فادر ان لا ہیں. تھینک یو. ٹیک کیئر. Congratulations Abu on your 1 million followers. Congratulations on reaching 1 million subscribers, Mahawaji. I'm so happy for you, and I hope the channel continues to grow and keeps on benefiting all the viewers as it's been doing, and inshallah here's to 1 million more. I'm so proud of you. I love you so much and I miss you. السلام علیکم. میں آپ سر کی ٹیم کا بڑا شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے سر کے بارے میں بات کرنے کا موقع دیا. میں نے سر کے بارے میں پہلے بھی ایک تقریر میں پورے ایمانداری کے ساتھ یہ بات کی تھی کہ قرآن مجید کا مطالعہ کرتے ہوئے مومن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے جو صفات قرآن میں بیان کی ہیں، الحمدللہ میرا یہ گمان ہے کہ وہ جاوید صاحب میں پائی جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی ان صفات میں مزید برکت عطا فرمائے. میری زندگی کا جو بڑا مشکل وقت ہے وہ سر کی برکت سے بہت اللہ تعالیٰ نے مجھے اس میں ثابت قدم رکھا. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ سر ہم سب کے لیے ایک بہت بڑی سپورٹ ہے. اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ یوں ہی سلامت رکھے. السلام علیکم. This is very difficult to compile all his qualities in this short message, but I just want to say that you are the bestest doctor, bestest boss, bestest colleague, and your aura is so safe and so beautiful. I don't know and I just want to say that shukr alhamdulillah that I'm in part of your family, and this makes me so proud and so happy. خوش رہے ہمیشہ. اللہ پاک آپ کے لیے بہت ساری آسانیاں پیدا کرے، اور جس سکسیس کے اس لیول پہ ہیں اللہ کرے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور زیادہ ترقیاں دے اور خوش رہیں بہت سارا. اور تھینک یو سو مچ فار بینگ بورن فار اس. السلام علیکم. میں یہ ویڈیو ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب کے لیے بنا رہا ہوں. ان کے 1 ملین سبسکرائبرز کمپلیٹ ہوئے ہیں، تو اس پہ میں بہت مبارکباد دینا چاہتا ہوں. اور اس موقع کے اوپر ان کی میں ایک خوبی ہے جس کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں، وہ ہے ان کا اخلاق. ان کا اخلاق، ان کے ٹیم ممبرز، ان کے ساتھ کام کرنے والے جتنے بھی لوگ ہیں سب کے ساتھ ایک جیسا ہے اور بہت ہی اچھے اخلاق کے مالک ہیں. اور جتنے بھی لوگوں کے ساتھ میں نے آج تک کام کیا ہے ان سب میں مجھے سب سے اچھا اخلاق ڈاکٹر جاوید اقبال کا لگتا ہے، اور یہ ان کی خوبی ہے جو مجھے انسپائر کرتی ہے. اور ایک چیز میں اور ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ ڈاکٹر جاوید اقبال آن سکرین اور آف سکرین بالکل ایک جیسے ہیں، مطلب ان کی شخصیت بالکل سیم ہے، اور ایسا بہت کم لوگوں میں ہوتا ہے. تو ان سے میں اس چیز سے میں بہت زیادہ انسپائر ہوں، اور انہیں میں بہت بہت کنگریچولیٹ کرتا ہوں 1 ملین سبسکرائبرز کے اوپر. تھینک یو. Congratulations on having 1 million on YouTube, sir.
اللہ تعالیٰ آپ کو اور بہت سی ترقیاں دیں اور ہمیشہ خوش رکھیں. یو آر دی گریٹسٹ مینٹور اینڈ باس اینی ون کین ایور ہیو. تھینک یو سو مچ فار میکنگ می دی پارٹ آف یور فیملی. اس میں صرف 2 باتیں ایڈ کرنا چاہوں گا. ابھی جب مجھے یہ نیوز ملی تو میری مسز مجھ سے پوچھی کہ آپ اتنا خوش کیوں ہیں. تو میں نے کہا کہ بھئی ہمارے جو ڈاکٹر صاحب ہیں، دوست ہیں، ہمارے بھائی ہیں، ان کے آج جو ہے وہ 1 ملین سبسکرائبر پورے ہو رہے ہیں. تو مجھے ایسا فیل ہوا جیسے یہ میرا چینل ہے اور ان کی خوشی ظاہر ہے یہ میری خوشی ہے. اور دوسری بات یہ کہ یہ تعلق، اگر ڈاکٹر صاحب کے بارے میں بات کروں تو یہ ویسے ہی ہے جیسے اب اتنی جہتوں میں ڈاکٹر صاحب کی پرسنالٹی ہے کہ میرے لیے انتہائی ناممکن سی بات ہے کہ میں اس کو ایک ورڈ میں، ایک سنگل لائن میں بیان کروں. تو یہ میری کم علمی بھی ہے اور ڈاکٹر صاحب کی وسعت اتنی ہے کہ میں اس کا احاطہ نہیں کر پا رہا. تو صرف یہی کہوں گا کہ وہ انتہائی کیئرنگ، تعلق نبھانے والے اور دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے والے ہیں. السلام علیکم. علیکم. عرض یہ ہے کہ ہم جتنے بھی لوگ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ رہتے ہیں ہمیں فخر ہے، اور ڈاکٹر صاحب جو خود جن چیزوں پہ عمل کرتے ہیں وہی لوگوں کو، معاشرے کو بتاتے ہیں. تو یہ ہے کہ معاشرے کی تربیت کے لیے بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اور ہم لوگوں نے کافی زندگی میں سیکھا ہے کہ زندگی کیسے گزارنی ہے. یہ سارا کچھ ہم نے ڈاکٹر صاحب سے کافی چیزیں سیکھی.